الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، سب کا تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر طرح کی عبادت کا اور ہماری اور آپ کی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، وہی معبود برحق ہیں جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے، اس دنیا میں سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی حاصل کرنے کا اکیلا ذریعہ بھی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے ربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا، جنہوں نے دین کی ہر چھوٹی اور بڑی بات ہم اور آپ کو بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھائی، زندگی جینے کا سلیقہ بتلایا، زندگی کے ہر معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا طریقہ کیا ہے، نہ صرف یہ کہ بتلایا بلکہ خود اپنے آپ کو عملی نمونہ بنا کر پیش فرمایا، تاکہ ہم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کر لیں، آپ کی پیروی کر لیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کر لیں، اور اس طرح دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہمکنار ہو جائیں. حاضرین جمعہ، اس سے پہلے جو خطبہ جمعہ ہوا، اس خطبے میں
میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ایک بڑے اہم مسئلے سے متعلق گفتگو کا آغاز کیا تھا اور کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھی تھیں۔ مسئلہ یہ تھا کہ ایک انسان کی زندگی میں گناہ سے جو اس کا رشتہ اور تعلق ہوتا ہے، وہ رشتہ کہاں سے شروع ہوتا ہے اور کن کن مراحل سے گزر کر وہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے۔ یعنی ایک انسان گناہ کا ارادہ کرنے سے جب ابتدا کرتا ہے اور پھر گناہ کر لیتا ہے، تو گناہ کرنے کے بعد یہ انسان کے ساتھ کہاں تک ساتھ چلتا ہے۔ ایک مرتبہ ایک انسان کسی بھی گناہ سے اپنا رشتہ جوڑتا ہے، چاہے ایک بار کے لیے ہو یا بار بار کے لیے، تو یہ رشتہ کب تک ساتھ چلتا ہے، یہ سفر کہاں تک دونوں کا ساتھ میں چلتا ہے، یہ مسئلہ میں نے آپ کے سامنے بیان کرنا شروع کیا تھا۔ گزشتہ خطبات میں میں نے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں کہ انسان گناہ کا ارادہ کرتا ہے تو کیا گناہ لکھا جاتا ہے کہ نہیں لکھا جاتا، کب گناہ لکھا جاتا ہے کب نہیں لکھا جاتا، اس حوالے سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی تھیں۔ آج گفتگو کو وہاں سے مزید آگے بڑھا لے جاتا ہوں اور اس مسئلے پر میں آپ کے سامنے گفتگو کا آغاز کرتا ہوں کہ دیکھیے، ایک مرتبہ اگر انسان گناہ کر لیتا ہے تو پھر انسان ایک طرح اپنے گناہ کا قیدی بن جاتا ہے۔ آپ اور ہم یہ بات اکثر حکمت کی بات کے طور پہ سنتے ہیں کہ بات جب تک زبان سے نہ نکلے بات آدمی کی قید میں ہوتی ہے، لیکن ایک مرتبہ اگر آدمی کی زبان سے کوئی جملہ نکل جائے، کوئی بات نکل جائے، تو آدمی اس کا قیدی ہو جاتا ہے۔ یہ حکمت کی بات کے طور پر کہی جاتی ہے۔ جو بات ہم بات کے سلسلے میں کہتے ہیں، آپ یقین رکھیں یہی حقیقت گناہ کی بھی ہے۔ زندگی میں اگر ہم اور آپ سے کبھی گناہ ہو جاتا ہے تو یہ گناہ ہمارے آپ کی زندگی کے ساتھ جڑا رہتا ہے، چمٹا رہتا ہے، لگا رہتا ہے، ہمیں پکڑے رہتا ہے، اور جب تک اس کا خاتمہ ہم نہیں کر لیتے، اور خاتمے کی شکلیں میں آئندہ رکھوں گا آپ کے سامنے، لیکن خاتمے سے پہلے جب تک یہ گناہ ہماری زندگیوں سے جڑا ہوا ہے، یہ گناہ ہم سے اپنی قیمت وصول کرتا رہتا ہے۔ اس گناہ کے ہم اور آپ کو اس گناہ کی قیمت چکانی پڑتی۔ گناہ ہم نے ہو سکتا ہے کیا وقتی فائدے کے لیے، وقتی منفعت کے لیے، وقتی طور پر دنیا کے کسی نقصان سے بچنے کے لیے ہم نے گناہ کر لیا، یا دنیا کی کسی لذت کے لیے، دنیا کے کسی مزے کے لیے گناہ کر لیا۔ گناہ کرنے تک ہو سکتا ہے وہ فائدہ، وہ لذت، وہ نقصان سے بچنے والی بات ہمیں حاصل ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس کے ساتھ گناہ کا مسئلہ رک جائے گا، ختم ہو جائے گا، نہیں۔ اب وہ گناہ ہمارے اور آپ کے دامن سے وابستہ ہے، وہ ہمارے اور آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے، جب تک وہ اپنی قیمت وصول کرے گا کرتا رہے گا، الا ہی کہ ہم اور آپ اس گناہ سے پیچھا چھڑانے کا انتظام کر لیں۔ اس کا انتظام کئی طریقے سے ہو سکتا ہے، لیکن ایک آدمی جب تک گناہ سے پیچھا نہ چھڑا لے، گناہ کے اس نقصان سے اپنے آپ کو نہ بچا لے، یہ گناہ اپنی قیمت وصول کرتا رہتا ہے۔ زندگی کا ہمارا سفر بھی جاری رہتا ہے اور ہمارا معاملہ اپنے گناہ کی قیمت چکانے کا بھی جاری و ساری رہتا ہے۔ ہم گناہوں کی قیمت کئی طرح سے چکاتے ہیں۔ اسی کو ہم دوسرے الفاظ میں یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم اور آپ گناہوں کے بہت سارے نقصانات اپنی زندگی میں جھیلتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی کے اندر بہت طرح کے نقصانات کا سامنا کرتے ہیں اپنے گناہوں کی وجہ سے۔ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ گناہ کا ہمارے ساتھ یہ جو سفر ہے، یہ جتنا طویل ہوتا جائے گا ہم اتنا زیادہ گھاٹے میں رہیں گے۔ اس لیے یہ بنیادی مسئلہ کہ سب سے پہلے گناہ کرنے سے پرہیز کرو، وہی بات قرآن کی آیت میں نے پڑھی نا آپ کے سامنے۔ اللہ نے سورہ شورا کی اس آیت میں فرمایا، وَالَّذِينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْإِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ، ایمان والوں کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ جو بڑے بڑے گناہ ہوتے ہیں، بے حیائی کے جو کام ہوتے ہیں، ان سے بچنے والے ہوا کرتے ہیں۔ وَإِذَا مَا غَضِبُوا هُمْ يَغْفِرُونَ، اور کبھی ان کو غصہ بھی آتا ہے تو درگزر سے کام لیتے ہیں۔ یہ ان کا اپنے ان کی اپنی پہچان اللہ نے بتائی ہے۔ پہلا کام یہ کہ گناہ مت کرو، لیکن اللہ نہ کرے اگر گناہ ہو جاتا ہے تو پھر اس گناہ سے پہلی فرصت میں پیچھا چھڑانے کی فکر کرو۔ یہ گناہ اگر ہمارے ساتھ چلے گا تو یہ برابر ہم سے اپنی قیمت وصول کرتا رہے گا۔ اور یہ آپ یاد رکھو،
گناہ کر کے ہم نے جس نقصان سے بچنے کے لیے گناہ کیا یا جو فائدہ حاصل کرنے کے لیے ہم نے گناہ کیا وہ بہت چھوٹی چیز ہے اس کے مقابلے میں جو قیمت ہم گناہ کی چکاتے ہیں یہ قیمت بہت بڑی قیمت بہت سارے نقصانات ہیں جو آدمی گناہ کرنے کے بعد اپنی زندگی میں جھیلتا ہے آج ان میں سے صرف چند ایک دو تین نقصانات نمایاں کر کے بتاتا ہوں تاکہ ہمیں یہ احساس رہے کہ گناہ کر کے ہم بھول جائیں گناہ ہمیں بھولتا نہیں ہے گناہ کر کے ہم جو ہے سمجھ جائیں رشتہ ہمارا ختم ہو گیا گناہ ہمارا پیچھا چھوڑتا نہیں گناہ کرنے کے بعد ہم سمجھتے ہیں میں تو کب کے گناہ چھوڑ چکا ہوں صرف گناہ کا چھوڑنا کافی نہیں وہ گناہ ہماری زندگیوں سے لگا ہے وہ اپنی قیمت وصول کر رہا ہے یہ بات ہمارے دل و دماغ میں بیٹھی رہے اس لیے کہ یہ احساس اگر مر جائے کہ میں نے گناہ کیا ہے تو پھر آدمی گناہ سے پیچھا چھوڑانے کی طرف بھی نہیں آئے گا اور یہ احساس کیسے ہوگا جب آدمی کو پتا ہو کہ میرا گناہ مسلسل مجھ سے بہت ساری چیزیں چھین رہا ہے بہت ساری چیزیں میرے اپنے گناہ کی وجہ سے مجھ سے دور ہوتی جا رہی جس دن آدمی یہ سمجھنے لگے گا آدمی کے دل میں احساس گناہ جاگے گا اور احساس گناہ جاگے گا اتنا ہی زیادہ بندہ ان گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کر لینے کی کوشش کرے گا اسی لیے چلیے گفتگو ہم اس مسئلے کی طرف لے کر چلتے ہیں کہ ہم گناہ کی قیمت کیسے اور کیسے ادا کرتے ہیں بہت سارے راستے ہیں گناہ کی قیمت ہم کئی طرح سے چکاتے ہیں ان میں سے کئی راستے اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے بیان ہو چکے ہیں آج کچھ اور آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں دیکھیے کہ ایک نقصان تو یہ ہوتا ہے آدمی کا ایک نقصان تو آدمی کا یہ ہوتا ہے کہ آدمی جیسے جیسے گناہ کرتا جاتا ہے ویسے ویسے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم ہوتا چلا جاتا ہے گناہ اگر ہے ہم نے توبہ ایک تو گناہ نہیں کرنا چاہیے لیکن گناہ کر لیا اور اس کو معافی تلافی اس سے اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش نہیں کی یاد رکھنا گناہ کی یہ نحوست ہوگی کہ جب تک یہ زندگی میں رہے گا اللہ کی توفیق ہم سے دور ہوتی چلی جائے گی اللہ تعالی ہمیں رفتہ رفتہ توفیق سے محروم کرتا چلا جائے گا جس قدر زیادہ گناہ ہم سے چمٹے رہیں گے اسی قدر زیادہ ہم اللہ تعالیٰ سے کٹتے چلے جائیں گے بندگی کے راستے سے کٹتے چلے جائیں گے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے راستے کی پیروی کرنے سے پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے گناہ اپنی قیمت ایسے وصول کرے گا کہ مجھ کو اور آپ کو اللہ کی توفیق سے محروم کرتا چلا جائے گا میں صرف ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بیان فرمائی سنن ترمذی مسند احمد وغیرہ کی روایت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی آدمی مال حرام سے کچھ کھاتا پیتا ہے مال حرام اگر کھاتا ہے ناجائز کوئی بھی کمائی چیز حرام ہے جیسے شراب ہے خنزیر کا گوشت ہے وہ بھی یا حلال چیز ہے لیکن کمایا غلط طریقے سے جیسے آدمی چوری کر رہا ہے دھوکا دے رہا ہے یا کوئی بھی غلط طریقے سے سودی کاروبار کر کے پیسہ کما رہا ہے غلط طریقے سے اگر لقمہ اگر انسان کے اندر جاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہا کہ وہ جسم جو حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا النار اولی بها پھر وہ جسم جہنم ہی اس کے زیادہ لائق مقام ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا منبت من سحت فالنار اولی بها جو جسم حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے جہنم کی آگ ہی اس کی زیادہ مستحق ہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے تفسیر کرتے ہوئے بڑی اچھی بات اس میں بتائی وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو اصل میں مال حرام ناپاک ہے انسان ناپاکی کو اپنی غذا بناتا ہے تو ظاہر بات ہے اس کی غذا سے اس کا جسم بنتا ہے اور ناپاکی سے پاک جسم نہیں بنتا ناپاک مال سے ناپاک جسم ہی بنتا ہے اور جب جسم ناپاک ہوتا ہے اس ناپاک جسم سے اللہ کی بندگی جو ایک پاکیزہ عمل ہے اللہ اس کی توفیق نہیں دیتا انسان کو انسان اگر ناپاکی سے اپنے جسم کو پروان چڑھاتا ہے ناپاک جسم سے اللہ تعالیٰ پاکیزہ عبادت کا موقع نہیں دیتا ہے اب نتیجہ کیا ہوتا ہے جسم تو بنتا جا رہا ہے حرام مال سے ناجائز مال سے گناہ کے مال سے بنتا جا رہا ہے اور آدمی اللہ تعالیٰ کی طرف سے حرام اور ناپاک چیز کھانے کی وجہ سے توفیق سے محروم ہوتا جا رہا ہے انجام کیا ہوگا فنار و اولا بیہا پھر جہنم ہی اس کے لیے زیادہ صحیح مقام ہوگی بعض اہل علم نے اس کو یوں بھی سمجھایا کہا دیکھو جنت پاکیزہ مقام ہے پاکیزہ مقام ہے پاکیزہ لوگوں کا مقام ہے اب آدمی گندا جسم لے کر جائے گا اللہ گندگی کے ساتھ جنت میں نہیں بھیجے گا
اب یا تو اللہ اسے پاک کر دے، کیسے پاک کرے گا؟ معاف کر دے، اللہ تعالیٰ اس کو درگزر کر دے، یا دوسری شکل یہ ہے اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال کر اس جسم کو جلائے، جتنی گندگی آئی ہے اسے نکالے، جیسے لوہے کو آگ میں جھونکا جاتا ہے اور اس کے اندر لگنے والے زنگ کو صاف کیا جاتا ہے اور بالکل خالص لوہا نکال کے آگ سے باہر لایا جاتا ہے، اللہ جہنم میں جلائے گا، پاک کرنے کے بعد ہی اللہ تعالیٰ جنت کے اندر انسان کے جسم کو بھیجے گا، یہ کئی اہل علم نے لکھا ہے۔ حاضرین گرامی، اس پوری بات سے جو مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ یاد رکھو، مال اگر مال حرام ہوگا تو پھر یہ بات طے ہے کہ وہ اپنی قیمت ایسے وصول کرے گا کہ اس مال سے بننے والے جسم سے ہماری اور آپ کی بندگی کی راہ کھٹائی میں پڑے گی، نقصان سے دوچار ہوگی۔ یہ گناہ ہم سے اپنی قیمت وصول کرتا ہے، گناہ ہم سے یہ قیمت وصول کرتا ہے جو ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے۔ دوسری ایک شکل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں یہ گناہ ہم سے چمٹا رہے گا تو کیا ہوگا؟ ایک بڑا نقصان یہ ہوگا، نیکی جسم پر بھاری ہوتی چلی جائے گی اور گناہ آسان سے آسان ہوتا چلے جائے گا۔ یعنی اس گناہ کا مسئلہ یہ ہے، یہ گناہ ہم نے کیا چھوڑ دیا، لیکن گناہ جو ہمارے آپ سے جڑا ہوا ہے، چمٹا ہوا ہے، اس کی نحوست یہ ہوگی، اس کی وجہ سے زندگی میں یہ بے برکتی آئے گی کہ پھر نیکی کا ہر کام پہاڑ لگے گا، نیکی کا ہر کام مشکل لگے گا، نیکی کرتے ہوئے خطرات کا احساس ہوگا، نیکی کرتے ہوئے آدمی کو ڈر ہوگا، نماز بوجھل لگے گی، اٹھنا مشکل ہوگا، خرچ کرنے جائے گا ڈرے گا کہ پتہ نہیں خرچ کر دوں گا کہاں سے کھاؤں گا، کیا کمی آ جائے گی، کسی بھی نیکی کے کام میں آگے بڑھنے جائے گا ڈرے گا کہ میں یہ کروں گا تو فلاں مجھے کیا کہے گا، فلاں کیا کرے گا۔ یوں سمجھیے نیکی کو مشکل سے مشکل بناتا چلا جائے گا یہ گناہ میری اور آپ کی زندگی سے چمٹا رہے، اور اس کے مقابلے میں گناہ، چونکہ گناہ ہے ہماری زندگی سے لگا ہوا ہے، وہ اپنے ہی جیسے گناہ کو قریب کرے گا، کھینچے گا میگنیٹ کی طرح، میگنیٹ کی طرح وہ دوسرے گناہوں کو کھینچ کر لائے گا، یعنی گناہ ہمارے لیے دوسرے گناہ کے مسئلے کو آسان کر دے گا۔ یہ میری اور آپ کی زندگی کی بڑی سچائی ہے۔ بہت سارے گناہ وہ ہیں جو ہم گناہ کرنے کے مقصد سے کرتے ہیں، اور بہت سارے گناہ وہ ہیں جو پچھلے گناہ کی سزا کے طور پر ہم اور آپ گناہ کی نحوست کے طور پہ کرتے ہیں۔ یہ گناہ ہیں جو ہم سے ہماری قیمت وصول کر رہا ہے، ہم نے گناہ کر کے یہ سمجھا کہ گناہ کر کے ہم بھول گئے، لیکن گناہ نہیں بھولتا ہے، وہ ہم سے ہماری اپنی قیمت وصول کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کرتے ہوئے اس مسئلے کو بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علیکم بالصدق، تم سچائی کو لازم پکڑے رہو، فإن الصدق يهدي إلى البر، اس لیے کہ سچائی تمہیں نیکی تک لے کر جاتی ہے۔ یعنی ایک نیکی سچائی کی آپ نے اپنائی، اس نیکی کی برکت یہ ہوگی کہ اس کے بدلے میں دوسری نیکی تک جانے کا دروازہ اللہ کھولے گا، ایک نیکی دوسری نیکی کا دروازہ بنے گی، ایک نیکی دوسری نیکی کی کنجی بن جائے گی۔ فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ، سچائی نیکی تک لے جانے کا ذریعہ بنے گی، وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور انجام یہ ہوگا نیکی نیکی کا سبب، نیکی نیکی کا سبب بنتے بنتے، اِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، یہ نیکیاں بالآخر آدمی کو جنت تک لے کر جائے گی۔ پھر اللہ کے نبی نے فرمایا، وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبِ، جھوٹ بولنے سے بچو، جھوٹ سے بچو، وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبِ، جھوٹ سے بچو، کیوں؟ فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ یہ جھوٹ تمہیں بے دینی کے کاموں کی طرف لے کر جائے گا۔ یہ گناہ کی قیمت ہے اللہ کے بندوں، یہ جو ہم گناہ کرتے ہیں، ایک مرتبہ جھوٹ بولے اور اتنے دھڑلے سے بولے، ہمیں خود بھی بسا اوقات احساس نہیں ہوتا ہم جھوٹ بول رہے ہیں، آدمی جھوٹ بول کر بھول جائے لیکن جھوٹ اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا ہے۔ فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، وہ اپنی قیمت ایسے وصول کرتا ہے کہ اس جھوٹ کی سزا کے طور پر ہمارے لیے برائی کا راستہ کھول دیا جاتا ہے۔ اب گناہ دوسرے گناہ کا دروازہ بن جاتا ہے، ایک گناہ دوسرے گناہ کے لیے چاوی سبب بن جاتا ہے، ایک گناہ دوسرے گناہ تک لے جانے کا سبب بن کر ہم اور آپ کو گناہوں کی طرف لے جاتا ہے، اور پھر کیا ہوگا؟ گناہ پھر گناہ کا سبب بنے گا، گناہ پھر گناہ کا سبب بنے گا، وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، پھر یہ گناہوں کی کثرت مجھ کو اور آپ کو بالآخر جہنم تک لے کر چلی جائے گی۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو بتایا۔ حاضرین گرامی،
یہ بات ایک اتنی بڑی سچائی ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں غور کر کے دیکھیں، کھلی آنکھوں آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں. آپ اگر اس حقیقت کو سمجھنا چاہیں، دیکھیں ایک نیکی کے بعد کس طرح اللہ دوسری نیکی آسان کرتا ہے، ایک نیکی کے بعد اللہ دوسری نیکی کی توفیق کیسے دیتا ہے، ایک نیکی کے بعد دوسری نیکی کیسے خود چل کر ہم تک آتی ہے. آپ اپنی زندگی میں غور کر کے دیکھیں، اور وہیں آپ یہ بھی دیکھیں جب ہم گناہ کرتے ہیں، گناہ کے بعد کیسے ہم پر نیکیاں مشکل ہوتی چلی جاتی ہیں، کیسے نیکی کرنے کی راہ میں رکاوٹیں آنے لگتی ہیں. کئی بار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی پکا ارادہ کر کے نیکی کی طرف آگے بڑھتا ہے، لیکن نیکی اس کی طرف آنے کے بجائے نیکی اس سے بھاگتی پھرتی ہے. آدمی اپنی زندگی میں اس حقیقت کو دیکھ سکتا ہے. اور گناہ کرنے کے بعد یہ بھی دیکھو، ہم ایک گناہ کرتے ہیں، ایک گناہ کے بعد گناہ کی وجہ سے اور کئی گناہ کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا آدمی ایک جھوٹ بولتا ہے، لیکن ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. یہ مسئلہ صرف جھوٹ کو چھپانے کا ہی نہیں، یہ دنیا کی سچائی ہے. ایک گناہ آپ کریں، اس گناہ کی قیمت یہ چکانی پڑے گی کہ کئی گناہ ہم کو جو ہے آگے بڑھ کر دوبارہ کرنے پڑیں گے، اور ہم کرتے ہیں. آپ اور میں کہیں اور نہ جائیں، اپنی زندگی کے معمولات میں دیکھ لیں، جہاں ہم سے گناہ ہوا، جہاں ہم سے نیکی ہوئی، دونوں کی برکت یا نحوست، نیکی کی برکت گناہ کی نحوست، یہ دونوں کی دونوں چیزیں ہم اور آپ اپنی زندگی کے اندر خود بخود دیکھ سکتے ہیں. حاضرین گرامی، مسئلہ یہ آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو، گناہ کر کے ہم بھول جاتے ہیں، لیکن گناہ کا سفر ہمارے ساتھ جاری رہتا ہے. صبح شام ہم جو اٹھتے بیٹھتے ہیں نا، جہاں جہاں ہم رہتے ہیں، اپنے گھر میں رہیں، گناہ ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں رہتا ہے. ہم کاروبار میں جائیں، گناہ ہمارے ساتھ ہمارے کاروبار میں رہتا ہے. ہم اگر مجلس میں ہیں، مجلس میں ہم رہتے ہیں، لوگوں کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں، ہمارا گناہ وہاں بھی ہمارے ساتھ ہے، اور ہر جگہ وہ ہم سے ہماری اپنی قیمت وصول، اپنے گناہ اپنی قیمت وصول کرتا ہے. یہ اس کی اپنی علامت ہے. حضرت تیسرا ایک اور سبب بتاتا ہوں، ایک اور مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں کہ گناہ ہم سے کیسے اپنی قیمت وصول کرتا ہے. دیکھو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت بڑی بات بیان فرمائی. اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. اللہ نے فرمایا کہ تم لوگ ان لوگوں جیسے مت ہو جاؤ، الَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ، جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا، بھول گئے کہ ایک اللہ ہے، بھول گئے کہ ایک رب ہے جس کی بندگی کے لیے ہم پیدا کیے گئے، بھول گئے کہ ہماری زندگی کی پہچان ہی بندگی کی وجہ سے، بھول گئے کہ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی بندگی. نسوا اللہ، اللہ کو بھول گئے. اللہ نے کیا کیا؟ فانساہم انفسہم، اللہ نے ان سے خود ان کے نفسوں کو بھلا دیا، یا ان کے نفسوں کو خود اللہ نے ان سے بھلا دیا. کیا مطلب ہے اس کا؟ دیکھو جو آدمی اللہ کو بھولتا ہے نا، الجزاء من جنس العمل، جیسا عمل ویسی سزا، جیسی حرکت ہماری ویسی ہی برکت یا سزا اللہ کی طرف سے آئے گی. اللہ تعالیٰ یہ کرے گا، ہم اللہ کو بھول جائیں گے، اللہ ہمیں اپنے آپ سے غافل کر دے گا، ہم اپنے آپ کو بھول جائیں گے. یعنی ہم روز اٹھیں گے، چلیں گے، پھریں گے، گھومیں گے، پھریں گے، لیکن ہماری اپنی زندگی کے معمولات کا ہماری زندگی کے حقیقی مقصد سے کوئی تعلق نہیں رہے گا. وہ جو آخرت میں کامیابی، وہ جو جہنم سے نجات پا کے جنت پانے کی ایک جو تڑپ ہے، زندگی کی بھاگ دوڑ اس کے لیے نہیں ہوگی، باقی سب چیزوں کے لیے ہوگی. وہ آدمی جو اپنی زندگی کے مقصد کو بھول جائے، وہ اپنے آپ کو یاد نہیں رکھتا. ہم سمجھتے ہیں میں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے محنت کر رہا ہوں. یاد رکھنا، اگر یہ بات اللہ تعالیٰ کو بھلا کر ہوگی، اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے محنت اللہ کو بھلا کر ہوگی، کئی بار اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی دنیا کے لیے جینے والا بنیاد بنا دے گا، ہم اپنے آپ کو بھول جائیں گے. آپ دیکھو کئی بار ایک آدمی کی زندگی خود آدمی دیکھ لے، صبح سے لے کے شام تک میں نے جو بھی محنت کی، کیا کیا اور کس کے لیے کیا، میں نے کیا کیا کس کے لیے کیا. اگر اللہ کی بندگی سے جڑا ہوا ہے، یاد ہے، اللہ کو بھولا نہیں ہے، تو پھر اللہ کو بھی یاد رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کے ساتھ وہ یہ بھی جانتا ہے میرے بچوں کی بھی ذمہ داری، میری بیوی کی بھی ذمہ داری. ایسی زندگی جینے والے کو اللہ تعالیٰ اپنی بیوی بچوں کے لیے بھی محنت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ جہاد کا ثواب عطا کرتا ہے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. وہ آدمی جو اللہ کو یاد رکھتا ہے، اپنی زندگی کے مقصد کو یاد رکھتا ہے، لیکن وہ آدمی جو اللہ کو بھول جائے، اللہ کیا کرے گا؟ آپ کو اپنے نفس کی طرف سے غافل کر دے، آپ کو اپنے آپ سے بے خبر کر دے گا،
آپ کو پتا نہیں ہوگا، لگے گا آپ بہت کچھ کر رہے ہیں، بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اٹھ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کبھی مشرق میں، کبھی مغرب میں، کبھی اس شہر، کبھی اس شہر، یا شہر میں کبھی اس علاقے، کبھی اس علاقے، بڑی بھاگ دوڑ ہے، لیکن اس پوری بھاگ دوڑ میں اپنے آپ کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنی آخرت کے لیے، اپنے گھر والوں کی آخرت کے لیے کوئی فکر آپ کی زندگی میں نہیں ہوگی. یہ گناہوں کی نحوست ہے، یہ گناہ ہے جو ہم سے ہماری قیمت وصول کر رہے ہیں. ہم بھاگ دوڑ کر رہے ہیں لیکن اس بھاگ دوڑ کا ہماری زندگی کے حقیقی مقصد سے کوئی تعلق باقی نہیں رہ گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان سزاؤں میں سے ایک سزا ہے جو کسی بھی انسان کو اس دنیا کے اندر دی جاتی ہے. حاضرین گرامی، میں اگر ایسے ہی گناتا جاؤں بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ سکتی ہیں. میں صرف آج آپ کے سامنے بنیادی طور پر پہلے مرحلے میں یہ بات یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو، گناہ اگر ہم نے کیا ہے، گناہ کی قیمت ہمیں مسلسل چکانی پڑے گی، اور گناہ اگر ہم نے کیا ہے تو گناہ اپنی قیمت وصول کرتا رہے گا. اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پہلی بات تو یہ کہ گناہ نہیں کرنا چاہیے، پہلی بات تو یہ کہ گناہ سے پرہیز کرنا چاہیے، کہ ایمان والوں کی علامت ہے. اور دوسری بات یہ کہ اگر ہم سے گناہ ہو گئے تو پھر ہم اور آپ کو ان گناہوں سے پیچھا چھڑانے کا جو شرعی طریقہ ہے اس کی فکر کرنی چاہیے. سب سے پہلے جو گناہ ہو گئے، کیسے ہم اور آپ ان گناہوں سے پیچھا چھڑائیں، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے. اور آج میں آپ حضرات کے سامنے دو یا تین بنیادی باتیں رکھنا چاہتا ہوں کہ ہم کیسے اس گناہ کے سفر کو اپنے آپ کے ساتھ ختم کر سکتے ہیں، کیسے اپنے گناہوں سے پیچھا چھڑا سکتے ہیں. صرف دو یا تین باتیں آج کی اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یاد رکھنا اللہ کے بندو، قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو سب سے پہلا راستہ ایک تو یہ بتایا گیا کہ دیکھو، زندگی نیکی اور برائی دونوں کے درمیان معرکے یا مقابلے کا نام ہے. زندگی نیکی کا بھی موقع دیتی اور برائی کا بھی موقع دیتی ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ آدمی نیکیاں کرے، برائی سے بچے. لیکن اگر آدمی سے گناہ ہو گیا ہے تو پھر ایک راستہ اللہ نے یہ بتایا ہے، نیکیاں خوب کرو، نیکیاں زیادہ کرو، اس لیے کہ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی. ان الحسنات یذہبن السیئات، اللہ نے فرمایا بلا شبہ نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. میرے بھائیو، میری اور آپ کی زندگی میں جو گناہ ہیں نا، ان گناہوں کو مٹانے کے لیے ہماری اور آپ کی نیکیوں پر ہمیں محنت کرنی پڑے گی. ایک راستہ یہ، ایک راستہ یہ ہے کہ ہمارے گناہوں سے پیچھا چھڑانے کا طریقہ یہ کہ نیکیوں کے ذریعے گناہوں کو دھو دیں، دھل دیں، پیچھا چھڑا لیں، اپنی زندگی سے ویسے ہی صاف کر لیں، اپنی نیکیوں کے ذریعے جیسے گندا کپڑا صابن سے دھل کے صاف کر دیا جاتا ہے. ہم نیکیاں ایسی کریں کہ جو نیکیاں میرے اور آپ کے گناہوں کا کفارہ بن جائیں. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات. ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی، مدینے کی کسی گلی میں کسی عورت سے آمنا سامنا ہوا، میں نے اس کے ساتھ کچھ غلط حرکتیں کر لیں، سوائے اس مسئلے کے جو زنا ہے، کھلا زنا ہے، اس مسئلے کے علاوہ باقی ساری غلط حرکتیں میں نے کر لی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوری کوئی جواب نہیں دیا. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا کر بھیجا، کہا ہل صلیت معنا، کیا تم نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی؟ اس صحابی نے کہا ہاں اللہ کے نبی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو یہ آیت کریمہ پڑھ کر سنائی کہ اللہ تبارک و تعالی نے حکم یہ دیا کہ نیکیاں کرو. کیوں؟ ان الحسنات یذہبن السیئات، اس لیے کہ نیکیاں گناہوں کو مٹاتی ہیں. تم نے جو نماز پڑھی، ایک تو گناہ پر شرمندگی ہے تمہارے پاس، اور شرمندگی کے بعد تم چاہتے ہو اس سے پاک ہو جاؤ، تمہاری نماز نے تمہارے گناہوں کو پاک کر دیا. تمہاری جو غلطی تم نے کی تھی اس کو تمہاری نماز نے پاک کیا. یہ اللہ کے نبی نے اس صحابی کو سنایا اور پھر یہ آیت کریمہ پڑھی کہ اللہ کا حکم ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ بلا شبہ نیکیاں آدمی کے گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت پڑھ کر صحابی کو سمجھایا. حاضرین گرامی، یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں مقرر بتائی، الگ الگ مثالوں سے اللہ کے نبی نے بتائی کہ نیکیاں آدمی کے گناہوں کو مٹانے کا سبب بن جاتی ہیں. کیا کیا مثال اللہ کے نبی دی؟ اللہ کے نبی نے ایک مثال دکھا، ایک بات بتاؤ، لو ان نہرم بباب احدکم، یہ مان لو کہ تمہارے گھر کے دروازے کے سامنے سے ایک نہر بہتی ہے، ایک ندی بہ رہی ہے، اس ندی میں تم روزانہ 5 مرتبہ نہاتے ہو، تو کیا تمہارے جسم پہ کوئی میل کچیل باقی رہے گا؟ صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی نہیں، دن میں 5 مرتبہ نہانے والے کا میل کچیل کہاں؟ کہا اللہ کے نبی نہیں رہے گا.
اللہ کے نبی نے فرمایا فَذَلِكَ مَثَلُ الصَّلَوَاتِ الْخَمْسِ، دن میں پانچ مرتبہ آدمی نمازیں اگر پڑھتا ہے، پنج وقتہ نمازوں کی پابندی، تو پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرنے والے کی مثال اس آدمی جیسی ہے جو دن میں پانچ مرتبہ غسل کرتا ہے کہ تمہاری نمازیں تمہارے گناہوں کو ویسے ہی دھل دیتی ہیں، تمہیں گناہوں سے پاک کرتی ہیں جیسے غسل کرنے والے کا غسل اسے اس کے اپنے میل کچیل سے پاک کرتا ہے. اِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ، نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک جمعہ دوسرے جمعہ تک کے گناہوں کے لیے کفارہ بنا دیا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک رمضان دوسرے رمضان تک کے گناہوں کے لیے کفارہ بنا دیا جاتا ہے. بتانا یہ ہے نیکیاں خوب کرو، بار بار کرو اللہ کے بندو، کہ کئی بار یہ ہماری کثرت سے نیکیاں ہمارے اور آپ کے گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتی ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات اور بتائی، ویسے ہماری نیکیاں جو بھی ہیں وہ ہمارے گناہوں کا کفارہ بنتی ہی ہیں، لیکن ایک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری بات کہی، کہا جیسے ہی گناہ ہو جاتا ہے نا، گناہ کے بعد باقاعدہ ایک نیکی ساتھ میں کرو، اس کے فوری بعد گناہ کر لیا ہو گیا، یہ مطلب نہیں کہ گناہ کرو اور نیکی بھی کرو، مطلب یہ نہیں. گناہ اگر ہو جاتا ہے تو اس گناہ کے فوراً بعد نیکی بھی کرو. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْحُوهَا، اللہ کے نبی نے فرمایا گناہ اگر گیا تو گناہ کے پیچھے نیکی بھی بھیجو. گناہ اگر گیا تمہارے عمل میں، عمل اب میں گناہ کر کے گناہ اعمال نامے میں گیا، اس کے پیچھے نیکی کو بھی بھیجو، یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا. حاضرین گرامی، نیکیاں کرو، خوب کرو، اور یہ بات یاد رکھو جن نیکیوں کو چھوٹی اور معمولی سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں نام، ان کو زیادہ اہتمام کے ساتھ کرو کہ ہماری زندگی میں ہو سکتا ہے وہ نیکی چھوٹی ہوگی تو ہماری اور آپ کی نظر میں، لیکن میرے اور آپ کی گناہوں بھری زندگی کے لیے ایسی چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی گناہوں کی صفائی کے لیے ضروری ہیں، اللہ کے تقرب کے لیے ضروری ہیں. پہلا راستہ جس سے ہم اور آپ گناہوں سے پیچھا چھڑا سکتے ہیں وہ راستہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرتا چلا جائے، اور پاک کرنے کے لیے خوب خوب نیکیاں کرتا جائے، اور خوب نیکیاں کرے گا آدمی کی نیکیاں اس کے گناہوں کو مٹاتی چلی جائیں گی. دوسرا راستہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ کچھ گناہ ایسے ہیں جو بڑے گناہ ہیں، اور اگر آدمی سے وہ بڑے گناہ ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ کسی مسلم حکومت میں جہاں پر حدود کے نافذ کرنے کا امکان ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے متعین کردہ شرعی سزاؤں کے نافذ کرنے کا اختیار ہے، وہاں اگر آدمی اپنے آپ کو اس سزا کے لیے پیش کر دے، اس پر سزا قائم کر دی جائے، وہ سزا اسے اس کے گناہوں سے پاک کر دے گی. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے بیعت لی، اقرار لیا، اسلام قبول کیے لوگ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد ان لوگوں سے اقرار کیا کہ بایعونی، میرے ہاتھ پہ بیعت کرو ان باتوں پہ کہ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گے، زنا نہیں کرو گے، کسی جو ہے ناجائز کو ناجائز طریقے سے کسی کو قتل نہیں کرو گے، اور ایسے ہی کسی پہ جھوٹا الزام نہیں لگاؤ گے. اللہ کے نبی نے باتیں گنائیں، گنا کر اللہ کے نبی نے کہا اس کا اقرار لو، میرے ہاتھ پہ بیعت کرو. اور پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے کہا فَمَنْ وَفَى مِنْكُمْ بِهَادِ، جو آدمی اس اقرار کو پورا کرے گا فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ دے گا. اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمہ لیا ہے کہ جو میرے ساتھ کیے گئے عہد و پیمان کو پورا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے نوازے گا، اللہ دے گا. لیکن اگر ایسا ہوا وَمَنْ أَصَابَ مِنْكُمْ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ، اب اقرار تو کر لیا کہ زنا نہیں کرے گا، اقرار تو کر لیا کسی پہ جھوٹا الزام نہیں لگا ہے، اقرار تو کر لیا کہ چوری نہیں کرے گا، اقرار تو کر لیا کہ کسی کا ناحق قتل نہیں کرے گا، اقرار کر لیا، لیکن اس کے باوجود جا کے گناہ پھر بھی کر لیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَعُوقِبَ بِهِ فِي الدُّنْيَا، اب اس گناہ کے بعد دنیا ہی میں وہ سزا کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے، اس پر سزا جاری کر دی جاتی ہے، حد قائم کر دی جاتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کان کفارتا لہ، یہ حدود کا جاری کرنا، یہ دنیاوی سزاؤں کا دے دیا جانا آدمی کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھو، آپ نے دو واقعات بڑے مشہور سنے، ایک حضرت ماعز اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان سے زنا کا جرم سرزد ہوا، یہ غامدیہ عورت، قبیل غامد کی عورت، غامدیہ خاتون تھی، اس سے بھی یہی گناہ سرزد ہوا. دو الگ الگ واقعات میں حضرت ماعز اسلمی اللہ کے نبی کے پاس آئے، آ کر
خود آگے بڑھ کر، کوئی نہیں جانتا، وہ آگے بڑھ کر آتے کہتے ہیں اللہ کے نبی میں نے گناہ کیا ہے. حدیث میں آپ اگر پڑھیں گے پتا چلے گا اللہ کے نبی نے سن کر بھی انسنی کر دی، دائیں بائیں اپنا چہرہ موڑ لیا. مفسر شارحین نے لکھا ہے اللہ کے نبی کا مقصد یہ تھا، گناہ تمہارا ہوا ہے، اللہ سے توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے گا، اس لیے کہ میرے سامنے اگر اقرار کر لیا اور جرم ثابت ہو گیا تمہارا پوری طرح سے، تب تو تم پہ حد جاری کرنی ہوگی. اللہ کے نبی کی اس اعراض کا مطلب یہ تھا کہ وہ لوٹ جائیں، توبہ کر لیں، اللہ معاف کر دے گا. لیکن صحابی حضرت معیز اللہ کے نبی کے سامنے آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی میں نے غلطی کی، مجھ پر حد جاری کیجئے. اللہ کے نبی نے چہرہ موڑ لیا، دوسری طرف آئے، پھر ادھر موڑ لیا، تیسری طرف. اہل علم نے لکھا، دو الگ الگ روایتوں سے سمجھ میں آتا ہے، یا تو ایک ہی مجلس میں اللہ کے نبی نے ادھر سے چہرہ دائیں پھیر لیا تو دائیں آئے، بائیں پھیر لیا تو بائیں طرف گھوم کر آئے، بار بار اللہ کے نبی کے سامنے اصرار کیا، یا بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ کئی دن تک آتے رہے. پہلے دن آئے اللہ کے نبی نے سنی انسنی کر دی، دوسرے دن پھر واپس لوٹ کر آئے، تیسرے دن پھر لوٹ کر آئے، ایسے بار بار اللہ کے نبی کے سامنے آئے. سوال یہ ہے کہ کسی صحابی کو گناہ کرنے کے بعد اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے سامنے ایسا پیش کرنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ کیوں اللہ کے نبی کے سامنے بار بار آ رہے ہیں اور اپنے گناہ کا اقرار کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہی، صحابی کو معلوم ہے جو گناہ کیا ہے جتنی بھی سخت سزا ہو، سنگسار کیے جانا، پتھروں سے مار کے جان دے دینا، یہ کوئی آسان مسئلہ نہیں، لیکن چاہے جتنی سخت سزا ہو وہ آخرت کی سزا کے مقابلے میں ہلکی ہے، اور اس گناہ کے ساتھ میں رہوں گا تو یہ نحوست باقی رہے گی، اس لیے وہ اپنے آپ کو پاک کر لینا چاہتے ہیں. حدیث کے الفاظ میں انہوں نے یہی کہا، طہرنی یا رسول اللہ، اللہ کے نبی مجھے پاک کر دیجئے، گناہ کر کے میرے اندر گندگی آ گئی ہے. سبحان اللہ. اللہ کے بندوں، گناہوں کی اگر سزا دنیا میں اللہ تعالیٰ اگر حدود آدمی پیش کر دے اپنے آپ کو، وہ کفارہ بن جاتی ہے. غامدیہ خاتون آئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تیرے اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ بعد میں آنا. اس خاتون نے بار بار اللہ کے نبی کے پاس رجوع کیا، اللہ کے نبی نے ٹالنے کی کوشش کی، وہاں بھی یہی مقصد تھا. تو غامدیہ نے کہا، اللہ کے نبی ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ نے معیز کو بار بار بھیجا، مجھے بھی آپ بھیجنا چاہتے ہیں. اللہ کے نبی میں صاف طور پہ بتانا چاہتی ہوں، زنا بدکاری کرنے کے بعد میرے پیٹ میں حمل تک ٹھہرا ہوا اللہ کے نبی. اللہ کے نبی نے کہا، اگر ایسا مسئلہ ہے تو پھر ایک کام کرو، جاؤ بچے کی جب تک ولادت نہیں ہو جاتی تب تک تم پہ حد نہیں ہو سکتی، بچے کی ولادت کے بعد آنا. آپ جانتے ہیں ولادت کے لیے لگ بھگ 9 ماہ کا عرصہ گزرتا ہے. خاتون انتظار کرتی رہی، ولادت ہوئی، اپنے بچے کو لے کر اللہ کے نبی کے پاس آئی، کہنے لگی، اللہ کے نبی آپ نے ولادت کے بعد کہا تھا، ولادت ہو گئی، آ گئی ہوں. اللہ کے نبی نے بلایا نہیں، خود آگے بڑھ کے آتی ہے. اللہ کے نبی نے کہا، بچہ ابھی چھوٹا ہے، جاؤ دودھ پلاؤ، اس کے بعد دیکھیں گے. دودھ پلائی، یہاں تک کہ بچے کے دودھ پینے کی عمر گزری، ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا دے کر وہ خاتون آئی اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہنے لگی، اللہ کے نبی اب بچے کے دودھ پینے کا مرحلہ بھی گزر گیا، اللہ کے نبی مجھے پاک کر دیجیے. بھائیوں، کوئی ذرا پوچھے سوچے، ایسی کیا وجہ تھی کہ یہ صحابیہ ایسے اللہ کے نبی کے پاس سال 2 سال تک، اللہ کے نبی، بلکہ اگر ہم اندازے پہ کہہ سکیں لگ بھگ 2.5 سے 3 سال کا عرصہ اللہ کے نبی کے پیچھے لگی رہی کہ اللہ کے نبی مجھ پہ حد جاری کیجئے، اور بالآخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حد جاری کی، ان کو حد میں قتل کر دیا گیا، ان کو سنسار کر کے معاملہ ختم کر دیا گیا. مسئلہ کیا تھا اللہ کے بندوں؟ مسئلہ وہی تھا، وہ صحابہ جانتے تھے کہ اگر گناہ کیا ہے اس گناہ کی نحوست سے پیچھا چھوڑانا ضروری ہے، اور اس کا ایک طریقہ، توبہ کریں گے اللہ قبول کرا کیا کہ نہیں پتا نہیں چلے گا، لیکن اللہ کے نبی کی ایک ضمانت ہے کہ اگر حد جاری ہو گئی تو پھر یہ کفارہ بنا دی جائیں گی، اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ ان پہ حد قائم کی جائے، انہیں سنسار کیا جائے. یہ وہ طریقہ ہے جس کو صحابہ نے اپنی زندگیوں میں اپنایا. بھائیو، یہ دوسرا اہم راستہ میں نے آپ کے سامنے بات رکھی، ایک تو یہ کہ نیکیاں خوب کریں، دوسرے یہ کہ اگر ایسا کوئی موقع، کسی ایسے علاقے میں آپ رہتے ہیں جہاں شرعی قانون نافذ ہیں، وہاں پر حدود اگر نافذ ہو سکتے ہیں، اپنے آپ کو آدمی پیش کر دے، گناہ معاف ہو جاتا ہے. اور تیسرا ذریعہ یہ کہ آدمی توبہ و استغفار کا سے کام لے، اگر توبہ و استغفار سے کام لے لے گا تو پھر توبہ و استغفار آدمی کے گناہوں کا کفارہ بنا دیے جائیں گے. آج کے اس خطبہ جمعہ میں میں اپنی گفتگو کو یہیں روک لیتا ہوں، اور آپ حضرات اور خواتین کے سامنے یہ بات بطور
یاد دہانی کے رکھنا چاہتا ہوں کہ دیکھو اگر ہم محسوس کریں تو ہم سب کی زندگی گناہوں سے بھری ہے، اور اگر محسوس نہ کریں تو ہم میں سے ہر کوئی اپنے آپ کا تزکیہ ہی کرے گا، اپنے آپ کو نیک ولی ہی مانے گا. اس لیے ہمیشہ یہ بات یاد رکھو، دوسروں کے بارے میں ہمیشہ یہ سوچو کہ وہ اچھے ہیں، اپنے بارے میں ہمیشہ نظر یہ رکھو کہ ہمارے اندر گناہ بہت ہیں. یہی ایک مومن کا طریقہ ہونا چاہیے، اور اگر احساس ہمارے اندر ہے تو پھر ان گناہوں کی نحوست اور بے برکتی سے اپنے آپ کو پاک کرنے اور ان سے پیچھا چھڑانے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو گناہوں کا یہ جو سفر ہمارے ساتھ چلتا ہے، اس سفر کو سمجھ کر گناہوں سے پیچھا چھڑانے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیں، جو گناہ ہم نے کھلے عام کیے یا چھپ کر کیے اللہ تعالی تمام گناہوں کو معاف کر دے، درگزر کر دے، اللہ ہمیں پاک کر دے. اللہ تعالی ہمارے اور آپ کی چھوٹی بڑی ہر لغزش سے کو معاف فرما دے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے. جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اللہ دور فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حلال اور حسب ضرورت بہتر سے بہتر رزق اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس دنیا کے اندر جب تک رکھے جان و مال عزت و آبرو کی سلامتی کے ساتھ رکھے، اور سب سے بڑھ کر ہماری اور آپ کی، ہماری اور آپ کی اگلی نسلوں کی دین و ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.